وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. یہ مجلس فکر ہے اور مجلس فکر ہے انسانی جناتی سارا دار مدار ذکر و فکر پر ہے، اسی میں ہماری کامیابی اور کامرانی ہے. جہاں پر اللہ کا ذکر ہوتا ہے اللہ کے غضب سے امن امان میں رہتے ہیں، جہاں پر یہ چیز نہیں ہوتی اللہ کا قہر و غضب نازل ہو جاتا ہے. یہی وجہ ہے کہ تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ہر وقت اللہ کی یاد میں لگے رہتے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہی فرمان ہے، وعن عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا قالت کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یذکر اللہ کل احیانی. ایسی کو جو اوقاتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت اللہ کو یاد کرنا دے، ہر وقت، کوئی وقت بغیر یاد کے نہیں گزرتا تھا. صحیح مسلم کے اندر روایت ہے، بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں رات کے کسی حصے میں نبی علیہ السلام اٹھے جبکہ ہم دونوں ایک ہی ساتھ ہی آرام کر رہے تھے. اٹھنے کے بعد فوراً آپ نے نیت باندھ دی اور نماز شروع کر دی. میں کچھ کہنے والی تھی لیکن مجھے موقع نہ ملا، فوراً آپ نے نیت باندھ دی. دو رکعت پڑھ کر سلام کرنے کے بعد پڑھنے کے فوراً میں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے وجود نہیں کیا تھا جبکہ آپ بھری نیند میں تھے، آپ کے قبرانے کی آواز میں سن رہی تھی. جس انسان جب تھک جاتا ہے میں بھی جب تھکا ہوا ہوتا ہوں تو پلان کیا جاتے ہیں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پلان دیا جاتے تھے. تو پلانوں کا آنا اس بات کی دلیل ہے کہ نیند گہری ہوتی ہے. بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا کہ آپ کے پلانوں کی آوازیں سن رہی تھی، تو آپ تو بھری نیند میں تھے اور بغیر وضو کے ہاتھ اٹھایا اور نیت باندھ دی، نماز پڑھ دی. نبی علیہ السلام نے فرما دیا عائشہ تنامان عینائی ولا ینام قلبی، تنامان عینائی ولا ینام قلبی. اے عائشہ میری دونوں آنکھیں سوتی ہیں، میرا قلب 24 گھنٹے میں اللہ کی یاد میں مست رہتا ہے. 24 گھنٹے میں اللہ کی یاد میں مست رہتا ہے، آنکھیں آپ کو سوتی ہیں. نبی کی آنکھیں سوتی ہیں، قلب تو ہمیشہ اللہ کی یاد میں جاگتا رہتا ہے، بیدار رہتا ہے. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ ان اللہ لا یحب الغافلین، غفلت کو اللہ نہیں پسند کرنا دے. ذاکر ذکر سے انسان اللہ کا محبوب بن جاتا ہے، ذکر سے اللہ کے نزدیک مقبول بن جاتا ہے، ذکر کی وجہ سے انسان اللہ کے نزدیک مقبول ہو جاتا ہے، مقبول ہو جاتا ہے. ذکر کی برکت سے اللہ تبارک تعالیٰ ذاکر کی عمر کو بڑھا دیتے ہیں. بڑھانے کا یہ مقصد نہیں کہ اللہ کے یہاں 60 سال رہتا ہے وہ 70 سال ہوگا، وہ تو ہوگا وہی 60 سال، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ اس عمر کے اندر وہ برکتیں ڈالیں گے. جو 60 سال عمر کے اندر وہی عمل کرے گا جو 100 سال والا نہیں کر سکتا، یہ برکت کا مقصد یہ ہوتا ہے. تو ذاکر کی عمر کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ برکت عطا فرماتے ہیں، جان میں برکت آتی ہے، مال میں برکت آتی ہے. اللہ تبارک تعالیٰ اس کو دشمنوں سے اس کی حفاظت فرماتے ہیں. اگر کوئی دشمنی کرے اس کے ساتھ اللہ تبارک تعالیٰ خود ہی اس کا دفاع فرما دیتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ذکر کی برکت سے اس کے جان میں، اس کے مال میں، اس کی عزت میں، اس کی آبرو میں،
انسان کو پرندہ کرنے کے لیے، انسان کو جاگنے جگانے کے لیے، انسان کو ہوشیار کرنے کے لیے، انسان کو بیدار کرنے کے لیے، انسان کے اندر ہیجان پیدا کرنے کے لیے آلہ استعمال ہوتا ہے۔ آلہ لوگوں سنو سنو سنو، ظاہری کان نہیں بلکہ دل کے کان کھول کے سنو، ذکر الہی اللہ جی کی یاد سے تطمئن القلوب، دلوں کو سکون ملتا ہے، دلوں کو سکون ملتا ہے۔ نہ دولت سے، نہ ثروت سے، نہ سلطنت سے۔ اگر دولت سے ملتی تو قارون کو تو بہت بڑا سکون ہو جاتا، وہ تو اتنا پریشان سے پریشانی کی حالت ہے۔ اگر سکون بادشاہت کی تو سرو کو سب سے زیادہ، بش اور اوباما کو سب سے زیادہ، پاکستان کے حکمرانوں کو تو تیسرے چوتھے نمبر پر سکون ملتا ہے۔ ان کو سکون ہے اس وقت، پوری دنیا جو جنبش میں ہے، پوری دنیا جو جنبش میں ہے، سکون ان کے پاس ہی نہیں آتا۔ آنا تو درکنار، خواب میں بھی نہیں آتا۔ جہاں سکون اللہ نے رکھا ہے وہ اپنی یاد میں رکھا ہے، فرائض میں رکھا ہے، واجبات میں رکھا ہے، سنن مستحبات میں رکھا ہے، اللہ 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 کرنے میں رکھا ہے۔ اسی کے اندر جب انسان اپنے گناہوں سے توبہ طائب ہو اور اللہ کی طرف عنایت رجوع کرے، اللہ کی طرف سے پھر سکون مل جاتا ہے۔ سب سے بڑی نعمت دنیا کے اندر سکون ہے، سکون۔ سکون مل گیا تو بس، بڑے سلطنت بھی نہ ہو، ثروت بھی نہ ہو، دولت بھی نہ ہو، تجارت بھی نہ ہو، زراعت بھی نہ ہو، تو پھر سب کچھ ہو گیا۔ شکشا بھی فرماتے ہیں، ورت مارو جاؤ ذرا تجارت، ورت مارو جاؤ ذرا تجارت، جو دل با خدائی سے خلوت نشینی، ورت مارو جاؤ ذرا تجارت۔ اللہ کے بندے اگر وہ تجارت کرتے ہیں تو وہاں پر بھی دل کو دلدارے کے حوالے کرتے ہیں، تجارت میں دل کو دلدارے کے حوالہ، اور اپنے زراعت میں تو بھی دل کو دلدارے کے حوالہ، اور اپنے دکانداری میں بھی دل کو دلدار کے حوالہ کرتے ہیں ہر وقت۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تلهوا اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ، رجال ولا تلهیهم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ۔ رجال، فرمایا کہ میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ پہلوان ہیں، حضرت پہلوان کا معنی فرماتے ہیں، رجال پہلوان ہیں۔ لا تلهیهم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ، تجارت بھی کرتے تھے، تجارت بھی کرتے تھے، بے شرابی کرتے تھے، لین دین بھی کرتے تھے، سب کچھ کرنے کے باوجود بھی ایک سیکنڈ بھی کبھی اللہ سے غافل نہیں ہوتے تھے۔ رجال اللہ تلهیهم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ، ہر وقت اللہ کی طرف توجہ ہوتی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، منٹ تو منٹ ہے، ساٹھ منٹ ایک گھنٹہ ہوتا ہے نا، اور ساٹھ سیکنڈ ایک منٹ ہوتا ہے۔ ایک سیکنڈ میں اگر انسان کا قلب غافل ہو جائے، اگر اللہ کی طرف متوجہ نہ ہو، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شیطان بے ایمان، شیطان بے ایمان مومن کا قلب لے کر اپنے روح میں رکھتا ہے، اس کو چبانا شروع کر دیتا ہے، اور یہ نبی تیرے کے بتا کے انجیکشن لگاتا ہے، بنا لگاتا ہے، بائیں طرف کھڑا ہو کر کے پورا جاتا ہے بے ایمان، اس طرح بڑا اس طرح خطرناک، اس کے پاس انجیکشن ہے، اس کو یا کسی ڈاکٹر کے پاس اتنا بڑا نہیں، اندر گھر تو بس بھی شکار ہو گیا اس بےمان کا، ہو گیا شکار۔ ایک بزرگ نے دیکھا شیطان کو، ہاں
اتنی ذمہ داریاں، کہتے کسی میں تو چودھری بنا رہا ہوں. اچھا چودھری یا زندگی ہے، میں تو چودھری بنا رہا ہوں، میرے پیچھے لاکھوں میرے نمائندے کام کر رہے ہیں. دیکھا لاکھوں نمائندے میں نے رکھا ہے، اس لیے پیار ہوتا ہے تم پر کر کے دھواں اڑا رہا ہے. شیطان بلوان رو لانا حدیث میں ہے، فجر کی نماز کے بعد یا پہلے بیچ دریا میں جا کر اپنا کتا لگاتا ہے بلوان، اور خدا چاہے اپنے تمام حاشیہ نشینوں کو، اپنے غلاموں کو، اپنی ذریات کو، آج تمہیں کراچی میں پناہ سڑک پر جانا ہے، اتنے آدمی قتل کرنا ہے اور اتنے کو مارنا ہے، اتنے کو زخمی کرنا ہے، بتائی نا حدیث میں ہے ہی بڑا ہی بڑا مرد بولے. سب آزمایا کرتے ہیں پھر اپنا کلاشن کو لے کر نکلتے ہیں. بھائی ہاں جس نے شکار کیا پھر شام کو دوبارہ اس کی کرتی لگ جاتی ہے، تب بھی سمندر میں گیماری میں پوچھتا ہے تم نے کیا کیا، ہاں جی جیسے تم نے کہا تو میں اتنا آدمی میرے مار دیا. اچھا جی مجھے انعام ملے گا، دیکھا انعام. کسی نے کہا کہ یہ تو خدا مزار پر میں نے تو لوگوں کے ایمان کے اوپر ڈاکہ لگایا، ڈاکہ میرے کی ایمان کے اوپر شرک کرایا. آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ بھائی مان، ان کا ماتا چھوٹتا ہے جو شیر کراتے ہیں نا، ان کے ماتا بھی چھوٹتا ہے. جیسے تمہیں سب سے پہلے نہ بنے ماں کا ختم ہو جاتا ہے بھائی ماں کی طرف ہو. تالیاں بجاتے ہیں شیطان تمہیں اپنے دنیا میں، شاباش شاباش تمہیں بہت اچھا کیا. شیاطین ہمارے دشمن ہیں یا ہمارے دوست ہیں؟ دشمن کے ساتھ کیا کرنا چاہیے؟ جب ہمارے دشمن ہیں تو دشمن کے ساتھ دشمنی کرنی چاہیے. دشمن مجھے اور آپ کو اگر فائدہ پہنچائے تو بھی وہ بھی اپنے مقصد کے مارتا ہے، نہیں تو مجھے وہ آپ کو فائدہ پہنچانا چاہے چاہے گا، اس کا مقصد پوشیدہ ہوگا، مضمر ہوگا. اپنے مفاد کو آگے رکھ کر شکار کرے گا بھائی مان. اس لیے غفلت سے اللہ تعالیٰ بچائے. ذاکر بنو ہر وقت، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے کھاتے پیتے ہر وقت ہر آن، اور یہ جہاں کے میرا دل کر رہا ہے کہہ رہا ہے اللہ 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 اللہ. ماشاء اللہ جو اس کی مشق یہاں کرے گا نا دنیا میں، قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بھی ساختہ بلا اختیار کے بلا ارادہ کے بار بار سے اللہ اللہ کی ہو جائے جو اس کی مشق کرے گا یہاں، یعنی پختہ کرے گا اس کو، اپنے دل دماغ کے نش کرے گا اس کو اللہ کا نام، قیامت کے دن بال بال سے خود بخود غیر اختیاری طور پر اللہ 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 چہرہ چمکتا ہوا ہوگا قیامت کے دن. جن کا چہرہ چمکتا ہوا ہوگا ذکر اللہ کی وجہ سے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ہم سمجھتے کہ میری امت کے ذاکری ماں سے ان کے چمکتے ہوں گے اللہ کے نام کی بخش. ذکر حق آمد غذائی روح را، مرحم آمد تین دل مجروح را. مومنہ ذکر خدا ذکر خدا بسیار ہو، تابی آدی درد و آدم آرو. لب مجمبا لب مجمبا جز با ذکر کردگار، لب مجمبا جز
پھر تو شیطان نفس یہ کہنے لگے کہ آپ جائیے نا آپ سے دے یہ جو لہریں اٹھی ہیں نا ان کے مقابل میں اور چلا بس سکون مل جائے گا. ماشاء اللہ آپ سے دے یا لہروں کے مقابل میں چلان لگا. پنجاب سے چند سال پہلے کی بات ہے کسی گدھے نے باتیں جی امام حسین نے مجھے کہا کہ تم بہت سارے قوم خاندان سے چرچا کرو آپ دے دے آ جاؤ جو لہریں اٹھی ہے نا پھر وہیں اپنے آپ کو تابوت کے اندر بند کر دو تابوت کے اندر اور پھر تابوت کو لہروں کے مقابلے میں پھینک دو یہ لہریں تمہیں مولا کربلا مولا پہنچا دیں گی. ماشاء اللہ کربلا مولا کئی بھی کیا گراؤ کے اندر ہر بات پاگلوں کی لہر کے حوالہ کر دیا تو لہر نے تو تالیاں بجانی شروع کر دی آج تو میرا پیٹ بھر جائے گا سب کو چند منٹ میں موجہ کر کے پیٹ دے تو ادھر ادھر پاگل نے پاپ دے کر پورے خاندان کو کیا کر ارے تمہارا پاپ بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا پاپ ہے کیا نبی کا پاپ انہی کے حکم میں ہوتا ہے غیر نبی کا پاپ وہ وہی کے حکم میں نعوذ باللہ نہیں ہوتا خود بھی جہنم رسید ہو گیا کمبخت اور خاندان کی کتنے لوگوں کو برباد کر دیا کئی گھر یہ بتا رہی ہے آپ سے کی لہریں ہمیں کربلا مولا پہنچا دیں گے سب پہنچ گئے ماشاء اللہ سب پہنچ گئے. جب غفلت آ جاتی ہے قلب کے اندر اللہ اکبر کبیرہ نفس شیطان کا حملہ ہوتا ہے تو سب کو پھینک کر کے وہاں پر آپ سے ملے جائیں تو کیا لہروں میں تو سکون رکھا ہوا ہے ان کو جان دینے والی چیزیں ہیں. سکون اللہ نے اپنے ذکر میں اپنی یاد میں رکھا ہے. وسوسے آج ہر آدمی وسوسے کی شکایتیں کرتے ہیں کہ وسوسے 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 گھر میں بیٹھتے ہیں تو بھی سکون نہیں در میں بیٹھتے ہیں تو بھی سکون نہیں دفتر میں بیٹھتے ہیں تو بھی سکون نہیں سکون میں جاتے ہیں تو بھی سکون نہیں بازار میں جاتے ہیں تو بھی سکون نہیں جی چاہتا ہے کہ بس میں خودکشی کر دوں جی چاہتا ہے کہ خودکشی کر دوں. دیکھا کیا خدا کی طرف سے ہم بولتا ہے خودکشی کرو یا نفس شیطان کی طرف سے اور کرتے بھی لوگ بغیر کر بھی رہے ہیں مگر اب یہاں تو پاکستان تو خود کچھ ہوں گا تو عام آدمی بن گیا خصوصا کراچی روزانہ کیا ہو رہا ہے اللہ کے کلام کے قانون کو نافذ نہ کیا جائے خدا کی قسم ہمارے حال اس حال سے بھی بدتر سے ابتر ہوتا چلا جائے. سکون کی زندگی چاہیے تو یہ اللہ کا کلام اور اللہ کا درجہ ہے سوائے اس کے اور کوئی سکون امر کا مکان نہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک لاکھ چوبیس ہزار پچیس ہزار صحابہ نے اسی کو اپنے گلے کا ہاتھ بنایا بلا وجہ بلا تنازع کے اللہ کے فضل کرم سے سارے کے سارے کامیاب کامیاب ہوئے کامیابی کامیاب ہوئے. اللہ کی مخلوق کے اوپر جب تک خالق کا کار نافذ نہ کیا جائے سکون کیا مطلب نہیں دے یاد رکھو. یہی اکابر نے 1946 میں سرزمین ہندوستان میں کہا پاکستان بننے سے ایک سال پہلے جیسے پیشن ہوئی کی تھی آج ہو بہو وہی چیزیں میرے باپ کے سامنے. سکون نہیں آتا جب تک اللہ کے قانون ہو ہم روتے چلے جائیں گے سکون تو نہیں آتا. اس لیے بقول شکشادی کے
ہمارے حکمران ابھی بالغ نہیں ہے، بالغ ہوں گے تو سمجھیں گے کہ سکون کس سے درد کر. اللہ اکبر کبیرہ. لقمان حکیم نا پرتی دن یہ بلوغ چھ معنی دارد. لقمان حکیم سے کسی نے پوچھا بلوغ کا معنی کیا ہے، کتنا معنی رکھتا ہے؟ فرمایا کہ دو معنی دارد، دو معنی رکھتا ہے. یکی آن کے منی از مد بیرو میں آید، منی از مد بیرو میں آید، جب بالغ ہو جاتا ہے تو منی مد سے نکلے. مطلب اس کی علامت بلوغت کی ہے. دو آن کے مد از منی بیرو میں آید، ماشاء اللہ، مد از منی بیرو میں آید، مد منی سے ہی باہر نکلے. منی کا مد سے نکلنا بیرو بلوغت کی ہے، بلکہ مرد کا منی سے ہی باہر نکلنا یعنی اپنے آپ کو بچانا، زنا سے بچانا، حرام کاری سے بچانا، بدماشی سے اپنے آپ کو بچانا. ورنہ یہ دوسرا معنی ہے، یہی مقصودی معنی ہے، یہی مقصودی معنی ہے. اللہ اکبر کبیرہ. کتنے مغرب زدہ ہیں اس وقت آپ کے سامنے، کتنے مغرب زدہ، دنیا بڑے ان کے پاس آ گئی لیکن اس وقت ان کو سکون کا نام نشان ان کے پاس نہیں، سکون کہیں بھی نہیں. اگر سکون دولت پر مل جاتا تو یقیناً امریکہ کو بھی سکون مل جاتا. جتنے مغرب زدہ حکومتیں ہیں ان کو سکون مل جاتا لیکن سکون ان کو نہیں مل رہا. ان کے پادری اور پوپ ہیں تو پوپ تو پوپ پاگل ہے، وہ کیا ہے، نہ مچھے نہ داڑھی ہے، نہ نمازیں نہ عبادت ہے. اللہ کی جو نازل کردہ کتابیں تھیں نا، ان کو بھی ان ظالموں نے ان کتابوں کو بھی پارا پارا کر دیا، رد و بدل کیا، تحریفات کیے. یقرؤون الکلم عن مواضعه ویقولون هو من عند اللہ. کتنا ان کی طبیعت نے چاہا، بادشاہ نفسانی نے چاہا، اس میں رد و بدل کیا. تورات کے اندر بھی قانون تھا، السارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما جزاء بما کسبا نکالا من العذاب. چور مرد ہو یا زن ہو، دونوں کے ہاتھ کاٹا جائے. یہ آیات ان کے تورات سے ہٹا دیا. وہ پادری انہوں نے ہٹا دیا، اس کی جگہ پر یہ رکھا کہ اگر کوئی بڑا آدمی ہوگا نا، بڑا آدمی ہوگا تو بس دو تھپڑ اس کو رکھی کرو، ہو گئی اس کی سزا. دو تھپڑ اور بےمانوں کی سزا. اگر کوئی غریب ہو تو پھر تو اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا. اگر کوئی چودھری ہو، چودھری، اس کو دو تھپڑ رکھی کرو، تو ہو گیا. ایسے ظالم تھے اللہ کے قانون کو رونگنے والا. آج ان کے اوپر اللہ کی ستار ہے، تورات والوں کے اوپر، انجیل والوں کے اوپر، زبور والوں کے اوپر اللہ کی لعنت برس رہی ہے. اور یہ جو بےمان ہے وہاں پر تین چار مرتبہ قرآن پاک کو لے کر انہوں نے اپنے جوتے کی نوک سے قرآن کو مارا، پھر جا کر اس کو جلا دیا اس بےمان نے، اور کہا کہ قرآن تمہاری یہی سزا ہے جو میں تمہیں دے رہا ہوں. ارے بھجے تمہارے اس سے کیا ہوگا، قرآن تو کاغذوں میں تھوڑی بند ہے. اب تو ڈھائی مہینہ پہلے اخبار میں آیا تھا. اللہ اکبر. ایک انگریز ماں بھی کافر تو باپ بھی کافر. کافر کے نطفے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بچہ پیدا کیا جو تیس پارے کے حافظ قرآن امام کے بیٹھے، پوری دنیا کو بتا دیا، پوری دنیا کو قرآن ایسا پڑھ رہا ہے بالکل تجوید کے ساتھ.
ماں کے پیٹ کے اندر اور دکھائی نے اس کو بنایا، کس نے اس کو تجوید پڑھا دی؟ وہی رات سے بنانے والا گدو، اگر تم قرآن مجید کو اپنے جوتے کی نوک سے مارتے ہو، اب تمہارے نقصے سے اللہ تبارک تعالیٰ قرآن کی حفاظت کروا رہے ہیں، بڑے تمہارے گندا رقبہ ہے، گندے رقبے سے اللہ پاک پیدا کرتے ہیں، اللہ کے لیے کوئی مشکل تو نہیں ہوتا ہے. یہ قرآن کا سب سے بڑا اعزاز ہے، تورات کا کیوں ایسا نہیں ہوتا، انجیل کا کیوں ایسا نہیں ہوتا، زبور کا کیوں نہیں ہوتا؟ کیا مطلب قرآن محفوظ ہے؟ انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. تورات اتری، انجیل اتری، زبور اتری، ان کے لیے اللہ نے یہی فرما بمستحفظ من کتاب اللہ، بس اس کی حفاظت ہمارے پادری پاگل خوب کریں گے، اپنی حفاظت نہیں کر سکتے، آسمان کی دادی کیا حفاظت کریں گے؟ سمجھے، وہاں پر بیٹھ کے اپنے عبادت گاہوں میں بیٹھ کے بدماشی کے لیے ان کے خوف و پادری، جب ان سے کہا جاتا ہے نوجوان لڑکیوں کو وہاں پر بٹھا دیا عبادت گاہوں کے اندر، اور ان کے پادری ان کے ساتھ بدماشیاں کرتے ہیں، پھر ان کو اخبار میں بھی شائع کرتے ہیں، اخبار میں بھی دیتے ہیں، یعنی بڑا کمال کیا اس نے، اپنے چرچوں کے اندر گرا ہوا با کمال ہوا، پھر اخبار میں بھی دیتے ہیں، منع کرنے والا منع کرتا ہے اس کو، جاؤ نکاح کرو، یہ جنا حرام ہے تمہارے لیے. تو پادری کیا جواب دیتا ہے؟ ہمیں تو عزت سے مت بننا ہے، دیکھو بےمانوں کا جواب، ہمیں تو عیسیٰ سے مت بننا ہے، کیا حضرت عیسیٰ نے کوئی شادی کی ہے کہ ہم شادی کریں؟ بھدوں سے پوچھو، کیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ناؤز باللہ کوئی جنابی کیا ہے؟ کوئی جنابی کیا ہے کہتے اللہ یدعوننا رغبا ولهبا وكانوا لنا خاشعين، جن کا دل 24 گھنٹے میں اللہ کے خوف سے دھڑکتے ہیں وہ کبھی زنا کے قریب جاتے ہیں. واذکر فی الکتاب ابراہیم واذکر فی الکتاب مریم اذ انتبذت من اهلها مقاما شرقيا واذکر فی الکتاب ابراہیم انه کان صدیقا نبیا واذکر فی الکتاب موسی انه کان صادقا وعدا وکان رسولا نبیا واذکر فی الکتاب ادریس اتنے نبی جتنے بھی جنتے میں اللہ کے سامنے تڑپ رہے ہیں، اللہ کا خوف ان کے دل دماغ میں بار بار کے اوپر جاری ساری ہے. بولتے جی ہم یہاں سے چرچ کے اندر اس لیے جلا کرتے ہیں، ہمیں تو عیسیٰ سے بس بننا ہے، ہم نکاح نہیں کریں گے، ہم یہی کام کریں گے جس سے شیطان خوش ہو. صحیح بات، ایک مرتبہ امریکے میں بڑے چرچ کر صبح کے وقت شیطان بھائی بات فوراً جا کر وہی پر کسی کے اوپر بیٹھ گیا کہ میں بس میں قابل ہو گیا ہوں، مجھے کوئی نہیں ہٹا سکتا. یہ اخبار میں آیا تھا، شیطان شیطان تو کھولی کہتے میں اب قابل ہوا، مجھے کون نکالے گا؟ ٹھیک ہے جی، تمہیں مبارک ہو، قابل ہو جائے گا. اللہ اکبر کبیر. اور وہ نوجوان دو سیدھا لڑکیوں کے ساتھ جو زنا کرتے ان سے پوچھا جاتا ہے تم کیا کرنا کا کرو کمبخت، وہ کہتی ہے کہ نہیں مجھے مریم سے بس بننا ہے. مریم کیا بی بی مریم نے کوئی نکاح کیا کہ میں نکاح کروں؟ بی بی مریم نے نکاح کیا میں نکاح کروں؟ نعوذ باللہ. اے پگڑی گندی
کیا تھی مائی مریم نے ناول میرا کوئی جنا بھی کیا ہے؟ اس کی جو زندگی ہے وقت پر سنا دی ہے مریم وقت پر سنا دی مریم ادھر کا بدا اپنے نہ دیا خطا نے شرطیا اللہ اکبر جی اپنے فراق کے لیے کتنی دور تک جاتی ہے کسی کو نظر ہی نہ آئے. وَلَمْ يَمْسَسْنِي بشر مائی مریم کے نام سے حضرت جبرائیل علیہ السلام آ رہے ہیں. جب دیکھا ان کو فورا قال انی اعوذ بک من کیا ہے مریم ذرا انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا ہے نا میں اللہ کی پناہ میں جاتی ہوں اگر تم متقی ہو تو میرے قریب نہ آنا. اب اس نے سمجھا کہ وہ کوئی انسان ہوگا اللہ اکبر کبیرہ اس لیے کہ بتاؤ کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام یا کبھی صحابی کی شکل میں آ جاتے تھے انہوں نے سمجھا کہ شاید کوئی انسان ہے حالانکہ وہ تو فرشتہ ہے. اور یہ کہا کہ والا ماں کو بات کیا میں اللہ کی پناہ میں آتی ہوں میرے پاس نہ آنا میں ایسی ویسی بازاری عورت نہیں ہوں. وَلَنْ يَمْسَسْنِي بشر کسی اجنبی کا میرے بدن کو لگنا بدن کا لگنا کپڑے کا لگنا کسی اجنبی کا بدن میرے بدن کو لگنا تو درکنار کسی اجنبی کے کپڑے نے میرے کپڑے کو میں چھوا نہیں ہے. اللہ حکمیدہ ولم يمسسنی بشر مس یمسر کے میرے چھونا یعنی اجنبی کے کپڑے نے بھی مائی مریم کے کپڑے کو بھی لگا نہیں کبھی. تم مریم شکر کی باتیں کرتی ہو کم بخت بازاری کھجور بدن شکر کی باتیں کرتی ہو وہ تو پاک دام جس کی پاک دامنی زمین و آسمان میں ہے ماشاء اللہ سب حضرات اپنی توجہ اپنے رب کی طرف ہر انسان کا قلبی بائیں طرف جو پستان ہے پستان کی پیٹھ کو نیچے جو ہڈی پسری ہے انسان کا قلب ہے جو انسان کی امید کا بادشاہ اپنی توجہ اپنے قلب کی طرف اپنی توجہ اللہ کی طرف کے لیے نہ کچھ بننا نہ کچھ کہنا یہ خیال دھیان ہو کہ اللہ کی رحمت دوسرا دہار لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الذل من شفيت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إثما كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا أنت مولانا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. رب اغفر وارحم وتجاوز عما قالوا إنك أنت الأعز الأكرم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا رب.